اور ایک اور غزل پیش کرتی ہوں. کہاں شانے پہ اس کے سر رہا تھا، کہاں شانے پہ اس کے سر رہا تھا، وہ میرے ساتھ ہی پل بھر رہا تھا، وہ میرے ساتھ ہی پل بھر رہا تھا، اور میں اس کی خاموشی کو سن رہی تھی، میں اس کی خاموشی کو سن رہی تھی، وہ اظہار محبت کر رہا تھا، میں اس کی خاموشی کو سن رہی تھی، وہ اظہار محبت کر رہا تھا، میں اس کی خاموشی کو سن رہی تھی، وہ اظہار محبت کر رہا تھا. اور اسی باعث کبھی میں مر نہ پائی، اسی باعث کبھی میں مر نہ پائی کہ میرے ساتھ کیا کچھ مر رہا تھا، اسی باعث کبھی میں مر نہ پائی کہ میرے ساتھ کیا کچھ مر رہا تھا. اور اسی بستی کی آلودہ فضا میں میرے اندر کا انسان مر رہا تھا، اور شجر بھی قابل تعظیم ٹھہرا، پرندوں کا اسی پہ گھر رہا تھا، شجر بھی قابل تعظیم ٹھہرا، پرندوں کا اسی پہ گھر رہا تھا. میں اس کی خاموشی کو سن رہی تھی، وہ اظہار محبت کر رہا تھا. میں اس کی خاموشی اور شعر پیش ہے کہ مانگ لینا صلہ تو جائز ہے، ہلکی پھلکی سی غزل ہے. مانگ لینا صلہ تو جائز ہے، مل گیا نہ ملا تو جائز ہے، مانگ لینا صلہ تو جائز ہے، مل گیا نہ ملا تو جائز ہے. اور دوستوں سے شکایتیں کیسی، دوستوں سے شکایتیں کیسی، دوستوں سے گلہ تو جائز ہے، دوستوں سے شکایتیں کیسی، دوستوں سے گلہ تو جائز ہے. اور ہم سے ملنا اگر نہیں ممکن، ہم سے ملنا اگر نہیں ممکن، بات کا سلسلہ تو جائز ہے، ہم سے ملنا اگر نہیں ممکن، بات کا سلسلہ تو جائز ہے. اور کب ہوا کا گزر ہوا دل سے، کب ہوا کا گزر ہوا دل سے، پھول پھر بھی کھلا تو جائز ہے، کب ہوا کا گزر ہوا دل سے، پھول پھر بھی کھلا تو جائز ہے. اور وہ دلبر ہیں تو گویا دلبری کرنی پڑے گی، وہ دلبر ہیں تو گویا دلبری کرنی پڑے گی، انہی کے نام اپنی زندگی کرنی پڑے گی، انہی کے نام اپنی زندگی کرنی پڑے گی. اور یہ دکھ ہی ہمارے درمیان، یہ دکھ ہی قدر مشترک ہیں، ہمارے درمیان یہ دکھ ہی قدر مشترک ہیں، سو ہم کو اجتماعی خودکشی کرنی پڑے گی. ہمارے درمیان یہ دکھ ہی قدر مشترک ہیں، سو ہم کو اجتماعی خودکشی کرنی پڑے گی. اور وہ ان کو جانتے ہیں اور ان کے حال دل کو، وہ ان کو جانتے ہیں اور ان کے حال دل کو، سو ان کے دوستوں سے دوستی کرنی پڑے گی. وہ ان کو جانتے ہیں اور ان کے حال دل کو، سو ان کے دوستوں سے دوستی کرنی پڑے گی. اور بلایا جائے کس طرح شناسائے سخن کو، بلایا جائے کس طرح شناسائے سخن کو، بپا ایک بزم شعر و شاعری کرنی پڑے گی، بپا ایک بزم شعر و شاعری کرنی پڑے گی. اور بہت مدت سے ہنسنا بھول کر بیٹھی ہوئی ہو،
بہت مدت سے ہنسنا بھول کر بیٹھی ہوئی ہوں، تمہیں رخشندہ شاید گدگدی کرنی تمہیں رخشندہ شاید گدگدی کرنی پڑے گی۔ اور ابھی غزلیں اور پیش کروں۔ تیری یادوں کا دل میں ایک خزانہ بن گیا ہے، تیری یادوں کا دل میں ایک خزانہ بن گیا ہے، یہ ہم پیاسوں کی خاطر آب و دانہ بن گیا ہے۔ تیری یادوں کا دل میں ایک خزانہ بن گیا ہے، یہ ہم پیاسوں کی خاطر آب و دانہ بن گیا ہے، اور ابھی کچھ اور مجھ کو زندگی نے دی ہے مہلت، ابھی کچھ اور مجھ کو زندگی نے دی ہے مہلت، ابھی کچھ اور جینے کا بہانہ بن گیا ہے، اور میں خاموشی سے اپنے راستے پہ چل رہی تھی، میں خاموشی سے اپنے راستے پہ چل رہی تھی، نہ جانے کیوں میرا دشمن زمانہ بن گیا ہے، نہ جانے کیوں میرا دشمن زمانہ بن گیا ہے، اور گریباں چاک جنگل میں نکل جائے تو مانوں، گریباں چاک جنگل میں نکل جائے تو مانے، ہمارے عشق میں کوئی دیوانہ بن گیا ہے، ہمارے عشق میں کوئی دیوانہ بن گیا ہے۔ اور غزلوں کے 2-3 کی اور اشعار پیش کر کے پھر میں کچھ نظمیں آپ کے خدمت پیش کرتے ہیں۔ اور جب رات گزر جائے تو جگنو نہیں رہتے، جب رات گزر جائے تو جگنو نہیں رہتے، ہر وقت میری آنکھ میں آنسو نہیں رہتے، جب رات گزر جائے تو جگنو نہیں رہتے، ہر وقت میری آنکھ میں آنسو نہیں رہتے، اور اب گھر کی منڈیروں پہ ہیں گنتی کے پرندے، اب گھر کی منڈیروں پہ ہیں گنتی کے پرندے، جنگل میں بھی اب سینکڑوں آہو نہیں رہتے، جنگل میں بھی اب سینکڑوں آہو نہیں رہتے، اور چھوڑا ہے ادو نے میرا انجام مجھی پر، چھوڑا ہے ادو نے میرا انجام مجھی پر، سر اپنا بچاتی ہوں تو بازو نہیں، چھوڑا ہے ادو نے میرا انجام مجھی پر، سر اپنا بچاتی ہوں تو بازو نہیں رہتے، اس عشق میں آگے نہ بڑھے، اس عشق میں آگے نہ روایت سے بڑھے ہم، اس عشق میں آگے نہ روایت سے بڑھے ہم، ورنہ تو زمانے میں منو تو نہیں رہتے، ورنہ تو زمانے میں منو تو نہیں رہتے، اور رخشندہ ہر ایک سمت رہائی بھی نہیں ہے، رخشندہ ہر ایک سمت رہائی بھی نہیں ہے، اور دلکش مناظر بھی ہر ایک سو نہیں رہتے، اور جب رات گزر جائے تو آنسو نہیں رہتے، ہر وقت میری آنکھ میں آنسو نہیں رہتے۔ اور اسی طرح کی ایک اور غزل ہے کہ کہاں اس دل کی ہلچل اور کہاں اس دل کی ہلچل اور کہاں آنسو تھمیں گے، کہاں اس دل کی ہلچل اور کہاں آنسو تھمیں گے، یہ بار کہاں اس دل کی ہلچل اور کہاں آہو تھمیں گے، یہ بارش تب رکے گی جب میرے آنسو تھمیں گے، کہاں اس دل کی ہلچل اور کہاں آہو تھمیں گے، یہ بارش تب رکے گی جب میرے آنسو تھمیں گے، اور میں گہرے پانیوں کے پار اترنا چاہتی ہوں، میں گہرے پانیوں کے پار اترنا چاہتی ہوں، اسی دم ڈوب جاؤں گی جہاں بازو تھمیں گے، اور اندھیرے جاتے جاتے جانے کیا کچھ تھم گیا ہو، اندھیرے جاتے جاتے جانے کیا کچھ تھم گیا ہو، ہنسی مہتاب ڈوبے گا رواں جگنو تھمیں گے۔ اور آخری شعر ہے اس غزل کا کہ ہمیں رخشندہ ہیں جلتی زمین پر آبلا پا، ہمیں رخشندہ ہیں جلتی زمین پر آبلا پا،
نہ ہم سے رقص چھوٹے گا نہ یہ گھنگرو تھمیں گے، نہ ہم سے رقص چھوٹے گا نہ یہ گھنگرو تھمیں گے، اور تمہاری راہ برسوں تک چکی ہوں، تمہاری راہ برسوں تک چکی ہوں، ان آنکھوں کی قسم اب تھک چکی ہوں، تمہاری راہ برسوں تک چکی ہوں، ان آنکھوں کی قسم اب تھک چکی ہوں، اور اگا کر اور گل بوٹے بدن پر، اگا کر اور گل بوٹے بدن پر جو پچھلے زخم تھے وہ ڈھک چکی ہوں، اگا کر اور گل بوٹے بدن پر جو پچھلے زخم تھے وہ ڈھک چکی ہوں، اور انا کا مسئلہ کب حل ہوا ہے، میں شاخ عشق پر تو پک چکی ہوں، اور مجھے لہروں سے اب لڑنا پڑے گا، قدم پانی کے اندر رکھ چکی ہوں، اور اب اس کے بعد رخشندہ بچا کیا، نشاط و درد یکساں چکھ چکی ہوں، اب اس کے بعد رخشندہ بچا کیا، نشاط و درد یکساں چکھ چکی ہوں۔ اب میرا خیال ہے کچھ نظموں کی طرف آتے ہیں۔ سوچا ویسے میں نے یہ بھی تھا کہ میں نعت سے آغاز کروں گی، وہ میں بھول گئی، اگر آپ کہتے ہیں تو آخر میں نعت کے چند اشعار پیش کر کے پھر میں نظموں کی طرف آتی ہوں، کہ جو نعت میں جلوہ گر ہے جذبہ قبول کر لیں، جو نعت میں جلوہ گر ہے جذبہ قبول کر لیں، حضور ناچیز کا یہ تحفہ قبول کر لیں، حضور ناچیز کا یہ تحفہ قبول کر لیں، اور پلک کے کونے پہ اشک کم ہے مگر نبی جی عقیدت و عجز کا یہ دریا قبول کر لیں، اور دیار مرسل میں کچھ کرم کی کمی نہیں ہے، جو ان کہی ہو اسے بھی آقا قبول کر لیں، جو ان کہی ہو اسے بھی آقا قبول کر لیں، اور میں کار دنیا کی رسیوں میں بندھی پڑی ہوں، میں کار دنیا کی رسیوں میں بندھی پڑی ہوں، میری عبادت کا ہر ارادہ قبول کر لیں، میری عبادت کا ہر ارادہ قبول کر لیں، میں کار دنیا کی رسیوں میں بندھی پڑی ہوں، میری عبادت کا ہر ارادہ قبول کر لیں۔ چھوٹی چھوٹی نظموں سے پہلے آغاز کرتے ہوں، اس کے بعد 1-1.5-2 صفحات کی بھی نظمیں ہیں۔ سب سے پہلی نظم سانولی سناتی ہوں۔ اسے میری محبت کی ہوا تک چھو نہیں پائی، اسے میری محبت کی ہوا تک چھو نہیں پائی، کبھی کھلتے گلابوں کی اسے خوشبو نہیں بھائی، چمن کے راستوں نے اس کے دل کا در نہیں کھولا، دکھائی دی کہاں اس کو حسیں غنچوں کی رعنائی، میں عمروں سے تھی اس کے ساتھ پھر بھی جان کب پائی، اسے رنگت سفید اور سرخ مائل اچھی لگتی تھی، اسے رنگت سفید اور سرخ مائل اچھی لگتی تھی، ادھر میں حسن کے کھلیان میں رکھی ہوئی گندم کی بالی تھی، اسے رنگت سفید اور سرخ مائل اچھی لگتی تھی، ادھر میں حسن کے کھلیان میں رکھی ہوئی گندم کی بالی تھی، ذرا سی سانولی تھی اور اسے رنگت سفید اور سرخ مائل اچھی لگتی تھی۔ ایک اور مختصر نظم پیش کرتی ہوں کہ زندگی بھی مشکل تھی، موت کا طریقہ بھی سوجھتا نہ تھا کوئی، زندگی بھی مشکل تھی،
मौत का तरीका भी सोचता न था कोई, रास्ता भी लंबा था, राह की पहेली भी पूछता न था कोई। रास्ता भी लंबा था, राह की पहेली भी पूछता न था कोई। हुस्न के ताक़ुब में इश्क की तमाज़त थी, आस का सवेरा था। हुस्न के ताक़ुब में इश्क की तमाज़त थी, आस का सवेरा था। इश्क के ताक़ुब में हिजरतें मुसलसल थी, हिजर का अंधेरा था। इश्क के ताक़ुब में हिजरतें मुसलसल थी, हिजर का अंधेरा था। और ये ख़वातीन से रिलेटेड मेरी पहली किताब में बहुत ज़्यादा छोटी नज़में हैं जिसमें फीमेल से रिलेटेड सेंसिटिव फीलिंग्स जो है वो मैंने एक्सप्रेस की हैं कि हक महर भी तेरा है, हक महर भी तेरा है, जेवर और घर भी तेरा है। हक महर भी तेरा है, जेवर और घर भी तेरा है। तेरी जिद तेरी, तेरा ऊंचा सर भी तेरा है। तेरी जिद तेरी, तेरा ऊंचा सर भी तेरा है। सब कुछ रख ले, एक उम्र निभाने का वादा, मुझको वापस लौटा देना। सब कुछ रख ले, एक उम्र निभाने का वादा, मुझको वापस लौटा देना। और एक छोटी सी नज़्म है, चाप। अपनी चाप से डरती आंखें, अपनी चाप से डरती आंखें पंख समेटे चुपके चुपके पूछ रही थी, आ जाऊं कमरे के अंदर, आ जाऊं कमरे के अंदर एक अनमोल खजाना लेने। मैंने सांसें रोके रखी, नन्ही चिड़िया दर तक आई, आंगन के मैले बर्तन से चावल का एक दाना ले। मैंने सांसें रोके रखी, मैंने सांसें रोके रखी, नन्ही चिड़िया दर तक आई, आंगन के मैले बर्तन से चावल का एक दाना ले। और मुझे रोते में तेरा चुप करवाना, गले लगाना अच्छा लगता है। मुझे रोते में तेरा चुप करवाना, गले लगाना अच्छा लगता है। मुझे हाथ पकड़कर पास बिठाना, गोद में सर रख कर सहलाना, रोज कोई उलझन सुलझाना अच्छा लगता है। और आँखों के प्यासे गोशों से मेरे आंसू पीना होठों से, और देना तसल्ली बातों से मुझे अच्छा लगता है। मैं इसीलिए अक्सर रोती हूँ, मैं इसीलिए अक्सर रोती हूँ। कुछ दुख, कुछ गम, कुछ जख्म नए, खुद किश्ते हयात में बोती हूँ। मैं इसीलिए अक्सर रोती हूँ। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा। और एक और नज़्म है, बहुत ज़्यादा तवील नहीं है लेकिन बगौर सुनेंगे तो बेहतर है कि अर्ज करती हूँ। शाम उतरी बदन पे हसीन लम्स के फूल खिलने लगे। शाम उतरी बदन पे हसीन लम्स के फूल खिलने लगे। कुर्ब की लौ सरहाने सरहाने जली, ख्वाबगाहों के पीछे हवाओं के पर नर्म खुशबू की आहट से मिलने लगे। शाम उतरी बदन पे हसीन लम्स के फूल खिलने लगे। धीरे धीरे रवां कारवाने फलक पे सितारों के झुरमट में डूबी हुई रात जाने लगी। चाहतों की हवा सरसराने लगी। बंद कमरों में खिड़की के पर्दे उठे, साते सहर ने जागने का इशारा दिया। सुबह की बारगाहों में नन्ही किरण रोशनी रोशनी फड़फड़ाने लगी। रात जाने लगी। गर्म पानी के टब में मोहब्बत की अबरक बहाई गई। गर्म पानी के टब में मोहब्बत की अबरक बहाई गई। ऑमलेट और ब्रेड, चायदानी में पानी उबलने लगा। मेरी टाई कहाँ है? उठाओ ये जूते,
انہیں کر کے پالش میرے پاس لاؤ، یہ صورت میرے سامنے سے ہٹاؤ، اور چاہت بھری نرم ٹھنڈی ہوا دل کی دہلیز پہ سر جھکائے کھڑی سوچتی رہ گئی، پیار کی کس قدر مختصر بات تھی، یہ پسندیدگی رات کی رات تھی۔ پیار کی کس قدر مختصر بات تھی، یہ پسندیدگی رات کی رات تھی۔ اور لبے گل پہ ذرا سی مسکراہٹ ایک مشقت ہے، لبے گل پہ ذرا سی مسکراہٹ ایک مشقت ہے، کدھر جاؤں کہ مجھ سے میری دنیا مسکراہٹ مانگتی ہے، کدھر جاؤں کہ مجھ سے میری دنیا مسکراہٹ مانگتی ہے، میں خوش رہتی ہوں تاکہ مجھ کو میرے دیکھنے والے، میرے اطراف بسنے والے مجھ کو دیکھ کر خوش ہوں، میں خوش رہتی ہوں تاکہ مجھ کو میرے دیکھنے والے، میرے اطراف بسنے والے مجھ کو دیکھ کر خوش ہوں، مجھے تو دکھ منانے کی سہولت ہی نہیں ہے، مجھے تو دکھ منانے کی سہولت ہی نہیں ہے، کھلے رہنا میرے معمول کا حصہ ہے، مجھ پہ فرض ہے رکھنا تبسم نوک لب پر، میں مرجھائی تو یہ گلشن میرا بھی سوکھ جائے گا، میں مرجھائی تو یہ گلشن میرا بھی سوکھ جائے گا، سو آئینے کے آگے اپنے ہی ہنسنے کی نکالی کیے جاتی ہوں روز و شب، سو آئینے کے آگے اپنے ہی ہنسنے کی نکالی کیے جاتی ہوں روز و شب، میں دکھ کے گھونسلے بننے نہیں دیتی، دکھوں سے ٹہن خالی ہی کیے جاتی ہوں روز و شب، لبے گل پہ ذرا سی مسکراہٹ ایک مشقت ہے۔ شکریہ۔ ڈفرینٹ نظم ہے جس میں انگریزی کے کچھ ورڈز ہیں، لیکن ان کو میں نے اردو میں ہی لکھا ہے۔ فیس بک ہم سب بہت یوز کرتے ہیں، تو اس میں کچھ فیس بک سے ریلیٹڈ ہے۔ لاتعداد ایموشنز میں نے آف لائن بھی بھیجے اس کو، لاتعداد ایموشنز میں نے آف لائن بھی بھیجے اس کو، ہر ایک روز یہ سوچ کے ہی تو ایم ایس این کی کھڑکی کھولی، ہر ایک روز یہ سوچ کے ہی تو ایم ایس این کی کھڑکی کھولی، اور ان باکس کے پار بھی جھانکا، اور ان باکس کے پار بھی جھانکا، فیس بک کی دیوار پہ کتنے شعر بھی لکھے، فیس بک کی دیوار پہ کتنے شعر بھی لکھے، دن بھر خود کو لاگ ان اسی دھیان میں رکھا، دن بھر خود کو لاگ ان اسی دھیان میں رکھا، تیرا کوئی ایک تو میسج صبح کی روشن تعبیروں میں شامل ہوگا۔ لاتعداد ایموشنز میں نے آف لائن بھی بھیجے اس کو، ہر ایک روز یہ سوچ کے ہی تو ایم ایس این کی کھڑکی کھولی، اور ان باکس کے پار بھی جھانکا، فیس بک کی دیوار پہ کتنے شعر بھی لکھے، دن بھر خود کو لاگ ان اسی دھیان میں رکھا، تیرا کوئی ایک تو میسج صبح کی روشن تعبیروں میں شامل ہوگا، لیکن تو مصروف بہت ہے، صبحیں دوپہریں اور شامیں ڈھونڈتے گزری، آئینۂ ہاٹ میل پر تیرے پیام کی اوس نہیں تھی، چڑیاں تھیں کچھ دھوپ تھی اور دانے بکھرے تھے، رات کے کچلے مسلے پروانے بکھرے تھے، ان کو سیو اب مجھے بتاؤ آخر جا کر کیسے کرتی، آخری حصہ پھر پیش کرتی ہوں کہ لیکن تو مصروف بہت ہے، صبحیں دوپہریں اور شامیں ڈھونڈتے گزری،
آئینۂ ہاٹ میل پر تیرے پیام کی اوس نہیں تھی، چڑیاں تھیں، کچھ دھوپ تھی اور دانے بکھرے تھے، رات کے کچلے مسلے پروانے تھے، رات کے کچلے مسلے پروانے بکھرے تھے، ان کو سیو اب مجھے بتاؤ آخر جا کر کیسے کرتی۔ ایک اور نظم ہے۔ ابھی کچھ دن ٹھہر جا، ابھی کچھ دن ٹھہر جا، ابھی یہ وقت کچھ اچھا نہیں ہے، ابھی کچھ دن ٹھہر جا، ابھی یہ وقت کچھ اچھا نہیں ہے، مجھے ان مشکلوں سے جان چھڑانے میں سمے کی الٹی سیدھی شاہراہوں پر قدم اپنے جمانے میں ذرا کچھ دن لگیں گے، مجھے ان مشکلوں سے جان چھڑانے میں سمے کی الٹی سیدھی شاہراہوں پر قدم اپنے جمانے میں ذرا کچھ دن لگیں گے، اگر تیرے بلانے پر میں تجھ تک آ بھی جاؤں تو کھل کر ساتھ تیرے ہنس نہیں سکتی، اگر تیرے بلانے پر میں تجھ تک آ بھی جاؤں تو کھل کر ساتھ تیرے ہنس نہیں سکتی، تو چائے چاکلیٹ اور کہے سنبھال کے رکھ لے، میں خود میں لوٹ کر آئی تو تیرے گھر بھی آؤں گی، یہی ہوں میں کہیں جاتی نہیں ہوں، ذرا کچھ روز تک اسی صوفے کی پٹی پر پڑا رہنے دے، نرمی سے بھرے اس سرمئی ننھے کشن کو، جسے میں گود میں رکھ کر دوبارہ قصہ جانا سے لے کر فلسفہ ہائے حیات مرد پر باتیں کروں گی، تجھے معلوم کیا اس زندگی کے بھید بھاؤ میں، گھنے آکاش کی وسعت سے ملتے جلتے کسی خاموش سے طوفان کی ناؤ میں، کوئی بہتا ہوا جب دور جا نکلے تو رستہ بھول جاتا ہے، ذرا کچھ دن ٹھہر جا، ابھی یہ وقت کچھ اچھا نہیں ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ایک اور نظم ہے، زیادہ طویل نہیں ہے لیکن اس کا تعلق جو ہے بیرون ملک سے ہے چونکہ، تو اس کا عنوان ہے ہم شکل دکھ۔ مرد و زن ریڑھیوں کے سہانے کھڑے، مرد و زن ریڑھیاں، I think you all understand، مرد و زن ریڑھیوں کے سہانے کھڑے، مرد و زن ان بدیسی لباسوں میں رنگ کھوجتے بے خبر، مرد و زن، مرد و زن ریڑھیوں کے سہانے کھڑے، مرد و زن ان بدیسی لباسوں میں رنگ کھوجتے بے خبر، مرد و زن، شہر بازار کی پھر سے رونق بڑھی، پھر دسمبر کے جاڑے ٹھٹھرتی ہواؤں نے پھر آ لیا، دام کے بھید بھاؤ میں الجھے ہوئے بے خبر، مرد و زن، ان کو معلوم ہے ساحلوں پہ کھڑے ان جہازوں میں کپڑوں کے گٹھرے نہیں، یہ تو غیرت کے ٹکڑے ہیں، وہ دھجیاں ہیں کہ جو تحفتاً دان کی جا رہی ہیں، ان کو معلوم ہے ساحلوں پر کھڑے ان جہازوں میں کپڑوں کے گٹھرے نہیں، یہ تو غیرت کے ٹکڑے ہیں، وہ دھجیاں ہیں کہ جو تحفتاً دان کی جا رہی ہیں، ان کو معلوم ہے منہ سے نکلنے والوں میں، ان کو معلوم ہے منہ سے نکلنے والوں کو یوں چاٹنا کوئی آسان ہے، شہر ناپرساں خوابوں کا اس خاک پر کون دربان ہے، سب کو معلوم ہے ہم نفس جھوٹ کھانے کی عادت، سب کو معلوم ہے ہم نفس جھوٹ کھانے کی آہستہ آہستہ ہم سب کو لت لگ گئی، سب کو معلوم ہے ہم نفس جھوٹ کھانے کی آہستہ آہستہ ہم سب کو لت لگ گئی، ہم تو ٹھیلوں پہ بکھرے ہوئے
شوخ رنگوں میں ہی گم رہے، دیکھتے دیکھتے ہم نشیں خاک سے گھر کی چھت لگ گئی۔ شوخ رنگوں میں ہی گم رہے، دیکھتے دیکھتے ہم نشیں خاک سے گھر کی چھت لگ گئی۔ آئینوں کا یہ دکھ یہ ہم شکل دکھ، جس پہ پردہ کوئی اب گراتا نہیں، رخ چھپاتا نہیں۔ ان کو معلوم ہے ہاتھ سے اپنے کاٹی ہوئی فصل میں، نطق سے اپنی پیدا ہوئی نسل میں فرق ہے۔ فرق خیرات میں اور سخا میں بھی ہے، فرق کوتاہ سر اور انا میں بھی ہے۔ سب کو معلوم ہے یہ تو وہ بارٹر ہے، عوض جس کے یہ چشم کم مایا دے آئی ہے اپنی وہ اون کے نرم گولے سلائیاں، جنہیں اس دسمبر کے جاڑے کی ٹھٹری ہواؤں میں آغوش مادر نے جھولی میں اپنی سمیٹا ہوا تھا، جن کو I hope you took my point. جو پرانے کپڑے پاکستان آتے ہیں، یہ اس پہ میں نے تباہ کیے۔ میں 2-3 نظمیں اور چھوٹی چھوٹی پیش کرتی ہوں کہ میرے ہاتھ کو چھوڑ دو، میرے ہاتھ کو چھوڑ دو، میرے ہاتھ کو تم نے تھاما ہوا ہے، اسے چھوڑ دو میں چلی جاؤں گی، اسے چھوڑ دو میں چلی جاؤں گی، جیسے آنکھوں سے جاتے ہیں آنسو، میں چلی جاؤں گی جیسے راتوں سے جاتے ہیں جگنو، میں چلی جاؤں گی پھر کبھی لوٹ کر میں نہیں آؤں گی، میرے ہاتھ کو چھوڑ دو، میرے ہاتھ کو تم نے تھاما ہوا ہے۔ اور ایک اور چھوٹی مختصر نظم ہے کہ ڈھونڈ رہی ہوں رنگ سلیٹی، ڈھونڈ رہی ہوں رنگ سلیٹی، ڈھونڈ رہی ہوں رنگ سلیٹی، فلک پہ جیسے شام ڈھلے ایک گہرا دھواں سا، کچی کیری کی خوشبو سے ملتا جلتا سبزہ مائل، ہلکا پیازی نرگسی پھول کی نرمی جیسا، یا تمہاری ہی آنکھوں کے رنگ سا بھورا، ڈھونڈ رہی ہوں کسی دکان سے چلتے پھرتے اس رنگت کا کوئی دوشالہ مل جائے، ڈھونڈ رہی ہوں کسی دکان سے چلتے پھرتے اس رنگت کا کوئی دوشالہ مل جائے، میں نے سنا ہے شہر تمہارے برف پڑی ہے، میں نے سنا ہے شہر تمہارے برف پڑی ہے، ڈھونڈ رہی ہوں رنگ سلیٹی، فلک پہ جیسے شام ڈھلے ایک گہرا دھواں سا۔ آخر میں بس میں ایک نظم پیش کروں گی۔ نظم کا عنوان ہے ابھی تو، ابھی تو، ابھی تو انتہا کی ابتدا تھی، ابھی تو انتہا کی ابتدا تھی، ابھی تو شاخ پہ بیٹھا پرندہ خاموشی سے وجد، ابھی تو شاخ پہ بیٹھا پرندہ خاموشی سے وجد میں تھا، ابھی تو مٹھیوں سے ریت بکھری ہی نہیں تھی، ابھی تو مٹھیوں سے ریت بکھری ہی نہیں تھی، ابھی تو سیپ کی پلکوں پہ اترے اشک کو گوہر میں ڈھلنے تک زمانے کاٹنے تھے، ابھی تو سیپ کی پلکوں پہ اترے اشک کو گوہر میں ڈھلنے تک زمانے کاٹنے تھے، ابھی تو زیر لب مصری کو دھیرے دھیرے گھلنا تھا، ابھی تو زیر لب مصری کو دھیرے دھیرے گھلنا تھا، ابھی تو چاندنی کی ہر کرن کے ساتھ بہتے بہتے یوں ہی ان کہے جذبوں کو کھلنا تھا، اگر اس زندگانی میں گلے اقرار کے کھلنے کی ساتھ رونما ہوتی، اگر اس زندگانی میں
گلے اقرار کے کھلنے کے ساتھ رونما ہوتی، زباں کو عطر و صندل میں نہاتی، کھلتے کھلتے مسکراتی اور پھر کہتی مجھے تم سے محبت ہے۔ گلے اقرار کے کھلنے کے ساتھ رونما ہوتی، زباں کو عطر و صندل میں نہاتی، کھلتے کھلتے مسکراتی اور پھر کہتی مجھے تم سے محبت ہے، مجھے تم سے محبت ہے۔ مکفل لب اگر کھلتے تمہارے شانہ دیوار سے لگ کر، کہیں کنجے تمنا میں سرے گلشن پلک کو موند کر، آنکھوں میں رکھے دکھ سے خود پردہ اٹھاتی، مگر کس وقت کے الجھے تناؤ میں، عجب ساعت کی بے رنگی میں، ساکن لمحہ موجود کے جلتے الاؤ میں، مجھے یوں روبرو اپنے بٹھا کر تم سمے کی پشت میں خنجر چھپا کر رازداں بننے چلے ہو۔ میں دستے خاموشی پہ مرتے مرتے بھی کبھی ایک بات نہ لکھتی، میں گھل کے ماٹی ہو جاتی مگر اظہار کے اوراق پہ اسبات نہ لکھتی، میں گھل کے ماٹی ہو جاتی مگر اظہار کے اوراق پہ اسبات نہ لکھتی، سمندر کریا کریا پھیلتا رہتا یگوں برسوں مہینوں پر، میرے من ناریل کو توڑنا ہی تھا تو رکھ کر توڑتے اجلی زمینوں پر، میرے من ناریل کو توڑنا ہی تھا تو رکھ کر توڑتے اجلی زمینوں پر، شہد کی بوند گدلی ہو گئی ہے، شہد کی بوند گدلی ہو گئی ہے، اب اپنی روح کی اس بے لباسی پر ندامت کو لپیٹے چھپ رہی ہوں آئینے سے، اب ایسی بے حجابی میں نظر خود سے ملاتے ڈر رہی ہوں۔ ایک خاص مہنگی ہے وہ پیش کرنی ضروری ہے پھر۔ ذرا سا گھر بڑا لے لو، ذرا سا گھر بڑا لے لو، خبر کچھ بھی نہیں ہوتی کسی انجان ساتھ کی، خدا نہ خواستہ گر یوں ہی ایک دن میں گزر جاؤں جہاں سے، ذرا سا گھر بڑا لے لو، خبر کچھ بھی نہیں ہوتی کسی انجان ساتھ کی، خدا نہ خواستہ ایک دن خدا نہ خواستہ اگر یوں ہی ایک دن میں گزر جاؤں جہاں سے، تو اتنے لوگ، اتنے سارے لوگ اس صحن میں کیسے سمائیں گے، تو اتنے لوگ، اتنے سارے لوگ اس صحن میں کیسے سمائیں گے، پتہ میرا کہیں سے پوچھتے سب مرد و زن، پیر و جوان، شناسا اجنبی چہرے، میرے بچپن سے لے کر آج تک کے دوستوں کی ٹولیاں ہم جولیاں، میرے کچھ ملنے اور کچھ جاننے والے، بہت سے چاہنے والے، سبھی آنا تو چاہیں گے، کسی سے مختصر ہو یا کہ دیرینہ وہ رشتہ تو نبھائیں گے، سبھی آنا تو چاہیں گے، ذرا سا گھر بڑا لے لو، یہ مجھ سے منسلک ایک آخری تقریب ہوگی، اب اس کے واسطے ایک ہال تو بک ہو نہیں سکتا، ذرا سا گھر بڑا لے لو۔ شکریہ۔ خواتین و حضرات، آپ تمام احباب نے جس خوبصورتی سے، متانت سے اور محبت سے ہمارے مہمان کو سنا، اس کے لیے میں ذاتی طور پہ آپ کا بہت شکر گزار ہوں، اور یہ یقیناً محبتیں انہوں نے سمیٹ لی ہیں جس پہ مجھے مان تھا، اور یاد رکھیں گی اور یاد رہے گی محفل ہمیں بھی۔ آپ تمام کا ایک بار بہت شکریہ، پروگرام اختتام کو پہنچا، اور آپ سب لوگوں کے لیے اور مہمان کے لیے خاص تالیاں۔